वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको यह बताना चाहते हैं कि हर वीडियो में टाइम स्टैम्प दिए गए हैं। इसलिए अगर आप भाषण के किसी खास हिस्से को सुनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टाइम स्टैम्प देखकर सीधे उस भाग पर जा सकते हैं। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक पल के लिए रुकिए और अपने आप से यह सवाल पूछिए ईमानदारी से, अगर यह मेरा आखिरी रमज़ान है तो मैं क्या अलग करूँगा? क्या मैं फिर भी तौबा में देरी करूँगा, अपनी नमाज़ों में जल्दबाज़ी करूँगा, अल्लाह को याद करने से ज़्यादा स्क्रॉल करूँगा, बहस करूँगा, गिबत करूँगा और नाराज़गी रखूँगा? हर साल हम कहते हैं अगले रमज़ान मैं बेहतर करूँगा, लेकिन मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, किसने हमसे अगले रमज़ान का वादा किया? मैं यह आपको डराने के लिए नहीं कह रहा, मैं यह इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं आपसे अल्लाह की खातिर मोहब्बत करता हूँ और क्योंकि अभी इसी पल दुनिया भर की मस्जिदों में खाली जान माजें माए हैं, खाली जगहें जहाँ लोग पिछले रमज़ान खड़े थे। उनके प्लान थे, उनके सपने थे, उन्होंने कहा था अगले साल, लेकिन अल्लाह ने उन्हें अपने पास बुला लिया। तो आज मैं आपसे दिल से दिल की बात करना चाहता हूँ, किसी ऐसे शख्स की तरह नहीं जिसके पास सब कुछ सही है। वल्लाही मेरे पास नहीं है, मैं भी आपकी तरह संघर्ष कर रहा हूँ, लेकिन आपके भाई के रूप में, किसी ऐसे व्यक्ति के रूप में जो आपके लिए सबसे बेहतर चाहता है, मैं पूछना चाहता हूँ, अगर ये सच में आपका आखिरी रमज़ान होता तो आप क्या अलग करते? एक कुरानी हकीकत जो हम भूल जाते हैं, आप जानते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व ताआला सूरह अल मुनाफिकून में क्या फरमाते हैं? और खर्च करो उसमें से जो हमने तुम्हें दिया है, इससे पहले कि तुम्हें से किसी को मौत आ जाए और वह कहे, ए मेरे रब, काश तू मुझे थोड़ी देर के लिए मोहलत दे देता ताकि मैं सदका करता और नेक लोगों में से हो जाता। लेकिन अल्लाह किसी जान को कभी मोहलत नहीं देगा जब उसका वक्त आ जाएगा। मुझे इसे फिर से दोहराने दो, काश तू मुझे थोड़ी देर के लिए मोहलत दे देता, सालों नहीं, दशकों नहीं, बस थोड़ा और वक्त इसे सही करने के लिए। सुबहान अल्लाह। क्या आप जानते हैं यह हमें क्या बताता है? यह हमें बताता है कि बर्बाद किए गए वक्त का पछतावा असली है। पीछे मुड़कर देखने और सोचने का दर्द मैं बेहतर कर सकता था इतना गहरा है कि अल्लाह ने इसे अपनी अनंत किताब में जिक्र किया। लेकिन यहाँ वह बात है जो मुझे आंसुओं में ला देती है। भाइयों और बहनों, अल्लाह ने यह आयत हमें तबाह करने के लिए नहीं उतारी, उसने इसे हमें जगाने के लिए उतारा, जबकि हमारे पास अभी भी वक्त है। अल्लाह सूरह आल इमरान आयत 183 में फरमाता है, हर जान को मौत का मज़ा चखना है, कुछ जाने नहीं, बूढ़ी जाने नहीं, हर जान। और अल्लाह सूरह लुकमान आयत 44 में भी फरमाता है, तुम नहीं जानते कल क्या होगा और तुम नहीं जानते किस ज़मीन पर तुम मरोगे। रमज़ान वादा नहीं है, कल वादा नहीं है, एक और मौका वादा नहीं है। एक हदीस जो हमें डराना चाहिए, पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वह जलील हो जो रमज़ान को पाए और उसके ख़त्म होने से पहले माफ़ न हो। सोचिए, रमज़ान रहमत, मगफ़िरत और जहन्नम से आज़ादी के साथ आता है और फिर भी एक इंसान खाली हाथ जाता है। इसलिए यह सवाल मायने रखता है, अगर यह मेरा आखिरी रमज़ान होता तो क्या मैं फिर भी वैसे ही जीता? भाग एथ, क्या बदलेगा अगर हम जानते कि यह आखिरी है? एथ, हमारी नमाजें अलग दिखती अगर यह आपका आखिरी रमज़ान होता। आप नमाज में जल्दबाजी नहीं करते, आप बिना हुजूर के नमाज नहीं पढ़ते, आप फज्र को आसानी से मिस नहीं करते क्योंकि आप जानते यह मेरा आखिरी सजदा हो सकता है। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा अल्लाह के सबसे करीब तब होता है जब वह सजदे में होता है। क्या आप उस लम्हे में जल्दी करेंगे जब आप अल्लाह के सबसे करीब हैं? 2. कुरान बंद नहीं रहता,
اگر یہ آپ کا آخری رمضان ہوتا، آپ وقت نہیں ہے نہیں کہتے، آپ قرآن کو ٹالتے نہیں، کیونکہ یہ قرآن یا تو آپ کے لیے شفاعت کرے گا یا آپ کے خلاف شکایت کرے گا۔ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن تمہارے حق میں یا تمہارے خلاف دلیل ہوگا۔ 3، ہماری دعائیں زیادہ ایماندار ہوتیں اگر یہ آپ کا آخری رمضان ہوتا۔ آپ کی دعائیں فارمل نہیں ہوتیں، آپ کے آنسو اصلی ہوتے، آپ کا دل کھلا ہوتا۔ اللہ فرماتا ہے، مجھے پکارو میں تمہیں جواب دوں گا۔ لیکن کیا ہم اللہ کو کسی ایسے کی طرح پکارتے ہیں جسے دوسرا موقع نہیں مل سکتا؟ بھاگ 2، دل کو جگانے والی کہانی۔ وہ آدمی جس نے 100 لوگوں کو مارا۔ آپ 100 لوگوں کو مارنے والے اس آدمی کی مشہور حدیث جانتے ہیں۔ جب وہ آخر کار اللہ کی طرف مڑا، اللہ نے اسے قبول کر لیا، یہاں تک کہ اس سے پہلے کہ وہ نیکی کی زمین پر پہنچے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کی توبہ اصلی، ضروری اور مخلص تھی۔ اس نے نہیں کہا میں بعد میں بدل جاؤں گا، وہ فوراً بدل گیا۔ کہانی 2، صحابہ اور قبولیت کا ڈر۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، وہ اس بات سے زیادہ پریشان تھے کہ ان کے عمل قبول ہوئے یا نہیں، بجائے اس کے کہ بہت سارے عمل کرے۔ وہ کافی نہ کرنے سے ڈرتے تھے، حالانکہ وہ سب سے بہترین پیڑھی تھے۔ ہمارے بارے میں کیا؟ بھاگ 3، اگر یہ آخری ہے تو سچ میں کیا معنی رکھتا ہے نہیں؟ آپ نے کتنے وینجن بنائے، کتنے لوگوں نے آپ کی تعریف کی، آپ کتنے ویست دکھے، بلکہ کیا آپ کا دل نرم ہوا؟ کیا آپ نے ایک گناہ چھوڑا؟ کیا آپ نے کسی کو معاف کیا؟ کیا آپ اللہ کی طرف لوٹے؟ اللہ سورہ الشعراء آیت 88 اور 89 میں فرماتا ہے، اس دن جب نہ دولت کام آئے گی نہ اولاد، سوائے اس کے جو اللہ کے پاس سلیم دل کے ساتھ آئے۔ ایک عمل اور ایک دعا تو یہاں وہ ہے جو میں چاہتا ہوں کہ آپ کریں، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ اسے میرے ساتھ کریں ابھی۔ ایک عمل، ایک چیز چنیے، بس ایک، 10 چیزیں نہیں، پوری زندگی بدلنا نہیں۔ ایک اکیلی چیز جو آپ الگ کریں گے اگر یہ آپ کا آخری رمضان ہے۔ شاید یہ وقت پر فجر پڑھنا ہے، صرف فجر، وہاں سے شروع کریں۔ شاید یہ دن میں ایک پیج قرآن پڑھنا ہے، صرف ایک پیج، مطلب کے ساتھ، گہرائی کے ساتھ۔ شاید یہ اپنی ماں کو فون کر کے معافی مانگنا ہے، اس ٹوٹے رشتے کو ٹھیک کرنا۔ شاید یہ اس ایک گناہ کو چھوڑنا ہے جو آپ کے دل پر بوجھ بنا ہوا ہے۔ آپ جانتے ہیں کون سا؟ شاید یہ صرف ہر نماز کے بعد دعا کرنا ہے، 30 سیکنڈ، یا اللہ مجھے ہدایت دے، مجھے معاف کر، مجھے قبول کر۔ جو بھی ہو، ایک چیز چنیے، اسے لکھ لیجئے۔ آج رات اپنے سجدے میں اللہ کو اس کے بارے میں بتائیے، اور پھر کریے۔ حوصلے کا انتظار مت کریے، تیار محسوس کرنے کا انتظار مت کریے، بس کریے، کیونکہ عمل حوصلہ پیدا کرتا ہے، دوسرا طریقہ نہیں۔ صحابہ تہجد کے لیے جاگنے کے لیے کافی مضبوط محسوس کرنے کا انتظار نہیں کرتے تھے، وہ جاگ جاتے تھے اور اللہ انہیں طاقت دیتا تھا۔ آپ پہلے مستقل نہیں بنتے اور پھر شروع کرتے، آپ شروع کرتے ہیں اور اللہ آپ کو استقامت دیتا ہے۔ ایک دعا، اور یہاں ایک دعا ہے جو میں چاہتا ہوں کہ آپ یاد کریں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اسے ہر سجدے میں، ہر سحری میں، اپنے رب کے ساتھ ہر شانت پل میں کہیں، اللہم انی اسألک حسن الخاتمہ۔ اے اللہ، میں تجھ سے اچھے انجام کی دعا مانگتا ہوں، بس اتنا، ایک اچھا انجام، کہ جب موت آئے تو وہ ہمیں ایسی حالت میں پائے جو تجھے پسند ہو۔ ہمارے آخری الفاظ لا الہ الا اللہ ہوں، ہمارا آخری عمل کچھ ایسا ہو جو ہمیں جنت کے قریب لائے۔ اور اس میں یہ جوڑیے، اللہم تقبل منی وجل حاجہ الشہرہ شفیعان لی یوم القیامہ۔ اے اللہ، مجھ سے قبول فرما اور اس مہینے کو میرے لیے قیامت کے دن شفاعت کرنے والا بنا۔
ایک نرم جگانے والی پکار، پیارے بھائیوں اور بہنوں، ایک دن رمضان آئے گا اور آپ وہاں نہیں ہوں گے، لیکن آج آپ یہاں ہیں، آپ سانس لے رہے ہیں، آپ سن رہے ہیں، آپ کے پاس ابھی بھی وقت ہے۔ تو اس رمضان کو کسی ایسے کی طرح جئیں جسے دوسرا نہیں مل سکتا۔ سماپن۔ حمد اور دعا ساری تعریف اللہ کے لیے ہے، جو ختم ہونے سے پہلے موقع دیتا ہے اور فیصلے سے پہلے رحمت۔ اے اللہ، اگر یہ ہمارا آخری رمضان ہے تو ہمیں پوری طرح سے معاف کر دے۔ اے اللہ، ہمیں اس مہینے سے بنا بدلے مت جانے دے، ہمیں ہارنے والوں میں سے مت بنا، ہمیں ان میں لکھ دے جو آگ سے آزاد کر دیے گئے۔ اے اللہ، ہمارے روزوں، ہماری نمازوں، ہمارے آنسوؤں اور تیری طرف ہماری واپسی کو قبول فرما، اور ہمارے پیارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے پریوار اور ان کے ساتھیوں پر سلام اور برکتیں بھیج۔ آمین۔